کون ہوتے ہیں اس کی عزت کے بارے میں بولنے والے؟ ہے نہیں یہ حرام ہے. عزت یاد رکھیے, غور کیجئے, سوچئے اس چیز پر. ہم کتنے آسانی سے کسی کی عزت اڑاتے ہیں, ارے یہ لڑکی کے چال چلن اچھے نہیں دکھ رہے. کون ہوتے ہو تم بولنے والے کسی لڑکی کو اس کے لال چال چلن؟ تم نے عزت اتاری اپنے میں ایک مومنہ بہن کی. اور یاد رکھیے, روز قیامت اگر ثابت نہ کر پائے اس کے چال چلن کو تو مشکل میں پڑ جائیں گے. پھر کسی کو کہہ دیا کہ یہ تو جھوٹا ہے, یہ تو کذاب ہے, یہ لوگ تو فلاں ہیں, یہ ظلم کرتے ہیں, حالانکہ نہ وہ کذاب ہے, نہ وہ جھوٹا ہے, نہ وہ ظلم کرتے. اس لیے کہا کہ رشتہ نہ ہو جائے ان کے پاس فلاں سے, تو بول دو کچھ بھی, جھوٹ بک دو. روز قیامت یاد رکھیے حرام ہے یہ, اور اتنا سخت گناہ ہے. اور بندوں کے معاملات بندے طے کریں گے, رب کا معاملہ رب طے کرنے والا ہے. یہ بات یاد رکھیے, روز قیامت اللہ اپنے حساب کریں گا, بندے اپنا حساب کریں گے. اللہ ہی دیں گا لیکن بندوں کا حساب بندے لیں گے. اللہ اپنا حساب کریں گا, ایک انسان جنت کی طرف جا رہا ہوں گا لیکن مجمع میں سے ایک انسان کہیں گا صحیح مسلم کے, عائشہ اے اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی. اللہ کہیں گا ٹھیک, نام عمل میں سے گالی کے بدلے میں اس نے کیا, تو اے اللہ فلاں, اے اللہ فلاں, اتنا کہ فرشتے کہیں گے اللہ اس کی نیکیاں ختم ہو گئی, ایگزاسٹ ختم ہو گئی, اب کیا کریں؟ تو اللہ کہیں گا دوسروں کے گناہ اس کے سر پہ ڈالو, اور وہ جہنم میں چلا جائیں گا. تو اللہ کا حساب اللہ لیں گا, بندوں کا حساب بندوں کو دینا ہے. تو عزت ہماری ایک دوسرے پر یاد رکھیے حرام ہے, مال حرام ہے ضائع کرنا, اور